अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इत्शाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो तीन आम खबरें आपके सामने रखेंगे। महमूद खान अचकज़ई ने कल कौमी असम्बली में होशरबा इंकशाफात किए हैं, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा का हलफ उठा लिया है, उस पर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। महमूद खान अचकज़ई ने कल कौमी असम्बली में होशरबा इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा है कि तहरीक इंसाफ 45 फॉर्म के मुताबिक जीती हुई थी। उनकी 170 से ज़ायद सीटें थी। ये तहरीक इंसाफ का आदमी नहीं है, ना ही इसका तहरीक इंसाफ से तल्लक है। ये वो महमूद खान अचकज़ई है जिसने नवाज़ शरीफ के साथ हमेशा इत्तेहाद किया। नवाज़ शरीफ की जब भी हुकूमत बनी वो उसके इत्तेहादी रहे। पीडीएम की जब हुकूमत बनी थी 2 साल पहले, वो उसमें भी शामिल रहे। नवाज़ शरीफ, उन्होंने शहबाज शरीफ के साथ हाथ में हाथ मिलाकर पीडीएम की हुकूमत बनाई थी। अब वो शख्स असम्बली के फ्लोर पर खड़ा होकर कह रहा है कि 50,000 लीड वाले तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को ज़बरदस्ती हरवाया गया। ये देखने की बात है और समझने की और सोचने की बात है कि ये तहरीक इंसाफ का बंदा नहीं है। तहरीक इंसाफ वाले कहें तो चलो मुखालफिन कह सकते हैं कि ये तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ पेश कर रहा है, शोर कर रहा है, जो अदारे हैं उनको मतनाज़ा बना रहा है अपने फ़ायदे के लिए। ये तो वो बंदा है जो आज से 16 माह पहले आपके साथ बैठा था और ये इंकशाफ कौमी असम्बली के फ्लोर पर खड़ा होकर कर रहा है कि इस इलेक्शन में जो धांधली हुई है वो पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में ऐसी धांधली नहीं हुई। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से इंतखाबात को चोरी किया गया, किस तरीके से अवामी मैंडेट को चराया गया। उन्होंने ताकतवर हलकों को ये पैगाम दिया। उन्होंने साबिक़ जर्नैलों को कहा कि आपने जो कुछ पाकिस्तान के साथ किया, पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तानी तारीख़ आपको हमेशा याद रखेगी। उन्होंने खुलकर बातें की, जितनी वो बातें कर सकते थे। जब वो कह रहे थे कि 50-50 हज़ार वाली लीड वाले जो उम्मीदवार हैं उनको हरवाया गया, तब मुस्लिम लीग नून के राना तनवीर उनकी तरफ बढ़े लड़ाई के लिए, ताकि उनको रोकें कि वो ज़्यादा सच अवाम के सामने ना लाएं, उनके जो चट्ठे कट्ठे हैं वो ना खोलें। उनके जो साथी थे उन्होंने राना तनवीर को पकड़ कर बिठाया कि अगर आप ऐसा करेंगे तो इस तरह और बदनामी होगी। बाकी जमातें भी तो बैठी हुई हैं, पीपल्स पार्टी JUF वाले या पीपल्स पार्टी वाले MQM वाले, वो तो ऐसी बातों पर कोई मज़ामत नहीं दिखा रहे। आपको क्या ज़रूरत है? पहले ही आप वो कह के कि साड़ी गल हो गई, वो कहकर आपने वो अपना मजाक बनवाया और इस पूरे तरीके से आपको लोगों ने ट्रोल किया और आपकी इस आम इंतखाबात में वो आपकी पिटाई की कि आपको हमेशा याद रहेगा। ये भी इंकशाफ किया कि जिन अफसरान के ज़रिए धांधली करवाएगी उन्होंने कहा कि मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने आकर उन्हें बताया कि धांधली किस तरीके से करवाई गई, 50-50 हज़ार की लीड को किस तरह से ख़त्म किया गया, रात जीते हुए जो उम्मीदवार थे उनको दिन के वक्त हरवाया गया। महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि मुल्क में इस्तेहकाम आए, मुल्क पटरी पर आए, तो आपको चाहिए कि इमरान खान और उसके साथियों को फ़ौरन रिहा किया जाए और जो उनको अवाम ने मैंडेट दिया है उसको माना जाए। उन्होंने कहा कि अब रियासत ने फ़ैसला करना है कि उन्होंने ज़ोर ज़बरदस्ती जबर के ज़रिए अपने फ़ैसले मुसल्लत करवाने हैं या अवामी फ़ैसलों को मानना है। ये उनका एक वाज़ेह पैगाम
اسٹیبلشمنٹ کو, طاقتور حلقوں کو اور PDM کی جماعتوں کو تھا. انہوں نے کہا کہ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے ملک کو کس طرف لے کے جانا ہے, خوشحالی اور ترقی کی طرف لے کر جانا ہے یا انتشار اور عدم استحکام کی طرف لے کر جانا ہے. کل علی مین گنڈا پور نے وزیر اعلیٰ KPK کا حلف اٹھا لیا ہے. انہوں نے اپنی پہلی ہی تقریر میں اپنے مخالفین کو واضح پیغام دے دیا ہے کہ جنہوں نے ان کی پارٹی کے خلاف, ان کے لیڈروں کے خلاف انتقامی کارروائی کی, ان کو نہیں بخشا جائے گا. انہوں نے کہا کہ جتنی بھی FIR جعلی ہیں, ان کے ثبوت نہیں ہیں, ان کو 8 دن میں ختم کیا جائے. اگر وہ ختم نہیں کی جائیں گی تو جو اس میں ملوث افسران ہیں یا ادارے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. جب علی مین گنڈا پور کا نام عمران خان نے تجویز کیا تھا تو PDM کی جماعتیں خصوصاً مسلم لیگ نون نے بہت شور مچایا تھا کہ 9 مئی میں جو ملوث افراد ہیں ان کو بڑے عہدوں پر تعینات کیا جا رہا ہے. یہ ان کا رونا دھونا اس لیے تھا کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ علی مین گنڈا پور عمران خان کا اصل سپاہی ہے. جو عمران خان کی پالیسی ہوگی وہ اسی کو فالو کرے گا, اسی کو امپلیمنٹ کرے گا. کل انہوں نے اپنی تقریر میں یہ واضح پیغام دے دیا ہے کہ عمران خان اب نہ کسی کے سامنے جھکے گا, نہ کسی کے باتوں میں آئے گا. اب جو بھی فیصلہ کرے گا وہ عوام اور ملک کی فلاح و بہبود کے لیے کرے گا. علی مین گنڈا پور نے واضح پیغام دیا کہ ہم اداروں سے ٹکراؤ نہیں چاہیں گے, لیکن اگر ان کو زور زبردستی, طاقت کے زور پر انتقام لیا جائے گا تو وہ اس کو ہرگز برداشت نہیں کریں گے. انہوں نے اپنا ذہن بتا دیا ہے. علی امین گنڈا پور کے خلاف بہت پراپوگنڈا کیا گیا کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ اگر علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ KPK بنتا ہے تو طاقتور حلقے اسٹیبلشمنٹ ان کو بھی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. اب ان حلقے جو پاکستان کے فیصلہ ساز ہیں ان کو بھی ٹف ٹائم ملے گا. جیسے قومی اسمبلی میں جو تحریک انصاف کے ٹائیگر ہیں وہ جو PDM کی جماعتیں ہیں ان کو ٹف ٹائم دے رہی ہیں. اب KPK سے بھی بھرپور جواب ان کو ملے گا, ان کو ٹف ٹائم ملے گا. اسی وجہ سے ان کی چیخیں نکل رہی تھی کہ کہیں علی امین گنڈا پور جو عمران خان کے ساتھ جو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے وہ علی امین گنڈا پور. اسی وجہ سے انہوں نے اس کے خلاف کمپین چلائی کہ 9 مئی کے علی امین گنڈا پور نے واضح کیا کہ 9 مئی چیز کے لیے کیا گیا. جو ان کے بینیفیشری ہیں انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کی تحقیقات جوڈیشل کمیشن کے ذریعے کروائی جائے. اگر انہوں نے کہا کہ ہم ملوث ہیں تو ہم پر ذمہ داری عائد کی جائے. اگر کسی نے جان بوجھ کر زبردستی فائدہ حاصل کرنے کے لیے یہ کام کیا ہے تو ان کو سزا دینی چاہیے. انہوں نے اپنا ذہن بتا دیا ہے کہ 9 مئی صرف اور صرف ایک چال تھی ان کی پارٹی کو توڑنے کے لیے, ان کی پاپولیرٹی کو ختم کرنے کے لیے, ان کے لیڈر کو جیل میں ڈالنے کے لیے. یہ ایک سازش تھی. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے اس کی چھان بین ہونی چاہیے, تفتیش ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ اس کا اصل مجرم کون ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف اور صرف یہ کہہ دیا جائے کہ رسمی کارروائی کے تحریک انصاف نے سارا کچھ کیا ہے. کسی کے منہ پر لکھا تھا کہ وہ تحریک انصاف کے بندے تھے, کسی نے دیکھا تو نہیں نا, نہ کسی کو پتہ ہے کہ وہ کون تھے کون نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ یہ تحقیقات ہونی چاہیے. اگر وہ ملوث ہیں, اگر ان کی جماعت ملوث ہے تو اس بارے جو بھی ان کی سزا بنتی ہے اس کو دی جانی چاہیے. کس بات کا خوف ہے؟ اگر تو آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف اس میں شامل تھی, کوئی ثبوت لائے جائیں, پیش کیے جائیں, عدالتوں میں پیش کیے جائیں, فوجی عدالتوں میں ٹرائل کیے جائیں. اس میں یہ تو نہیں ہے کہ یہ ایک بیانیہ صرف اور صرف مسلم لیگ نے بنایا تھا, وہ پوری طرح سے اس الیکشن میں پٹ چکا ہے. وہ صرف ایک بیانیہ لے کر جا رہے تھے کہ 9 مئی 9 مئی 9 مئی. اس 9 مئی کی آڑ میں انہوں نے تحریک انصاف کی پارٹی کو توڑا, اس کے ہم رہنماؤں کو سزائیں دلوانے کے لیے سارا کچھ کیا, لیکن اس کے باوجود بھی وہ سادہ اکثریت حاصل نہیں کر سکے. ابھی ان کو شرم آ جانی چاہیے, ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ اپنی سیاست کی آڑ میں ریاست کے ساتھ کھیل رہے ہیں, ایک پارٹی کو ریاست کے خلاف کھڑے کر رہے ہیں.